औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी अफजाल द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफार्म से आपके लिए किताब पेश कर रहे हैं जामियत सवर हयात खुदा की रज़ा और मखलूक की फ़लाह। इस किताब का मुसन्नफ़ सोशल और पॉलिटिकल स्कॉलर चौधरी मोहम्मद अरशद सोनीपति। ये किताब हमारी रहनुमाई करती है कि मौजूदा दौर में इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम अपनी ज़िंदगी कैसे गुजार सकते हैं और इस्लामी तालीमात की रोशनी में मखलूक की फ़लाह के लिए अपना क्या किरदार अदा कर सकते हैं। कुरान और सुन्नत और हदीस की रोशनी में अपने समाजी, माशी और माशरती मसाइल कैसे हल कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज की किस्त। ख़ताएँ, मिस्टेक्स जल्दी माफ़ कर देनी चाहिए क्योंकि ज़िंदगी बहुत छोटी सी और गैर यकीनी है। इबादत से आजी होती है, आजी से खल्क़े खुदा की खिदमत का जज्बा पैदा होता है और खिदमत ही इंसान को मोतबर बनाती है। खौफ खुदा दुनिया भर की परेशानी और खौफ से बेखौफ कर देता है, और जिस इबादत से खौफ खुदाबंदी पैदा ना हो वो इबादत नहीं, महज है। ज़िक्र का मतलब ध्यान होना है और ध्यान होने का मतलब ताबेदारी के लिए हमा वक्त तैयार या अलर्ट रहना है। इबादत का मतलब अताअत और अताअत फर्मा बरदारी है कि इंसान तमाम मामलात में रब करीम का फर्मा बरदार बन कर रहे, और इस ज़ात बारी की फर्मा बरदारी है ही इंसान के भले में, फ़ाल और अमाल के इख्तियार करने में है। मुझे हैरानगी होती है इन अफराद पर जो सजदे की पोजीशन बनाते हैं और इसके बावजूद भी इनमें तकब्बर रहता है, शायद कि वो गौर नहीं करते। इबादत किसके लिए कर रहे हैं? क्या रब ताला ज़रूरतमंद है? रब करीम हरगिज़ ज़रूरतमंद नहीं। इंसान ज़ात मखलूक खुदा होने की हैसियत से ज़रूरतमंद है, इसलिए इबादत अल्लाह की ज़रूरत नहीं बल्कि हमारी अपनी इस्लाह के लिए है। बेशक अल्लाह लायक इबादत है। इबादत का मतलब तमाम मामूलात में अताअत, फर्मा बरदारी, मन मर्जी से नहीं, खुद से ताबा कर लेने से या हो जाने के हैं, जो चाहत और ज़ाती रग़बत या रज़ामंदी के बगैर जबर से नहीं होती, क्योंकि रग़बत तो राग़ब करने से ही होती है, जबर से नहीं, जिसकी बेहतरीन मशक यानी कि एक्सरसाइज नमाज में और अमल का मामलात में ही इजहार होता है। हम हज और उम्रा के लिए साबका किए गए गुनाहों को बख्शवाने मतलब माफ़ करवाने के लिए जाते हैं, आइंदा गुनाहों से ग्रेज़ा मतलब बाज रहने के लिए नहीं। बाज़ लोगों ने तो हज और उम्रा को फ़ैशन बना लिया कि हर साल जाते हैं, जबकि इनका अपने यहाँ हक तलफियों के ख़िलाफ़ कोई मशर्ती करदार नहीं होता, बल्कि बसा औकात बज़ाते ख़ुद भी इस्तिसाली करदार के मालिक और साम्राज्य एजेंट होते हैं। अल्लाह हमारी इबादत से नहीं, मुस्बत रवैयों से खुश होता है। अलबत्ता रवैयों की तमीर व तरक्की इबादत यानी बंदगी या रब करीम की फरमाबरदारी से ही है। मिजाज को मुस्बत अंदाज में ढालने का नाम तज़किया है। दौरान इबादत बेसाख्ता आवाज़ का बुलंद हो जाना मोहब्बत में सरशार होने यानी कि डूब जाने की अलामत है। सना में जो खसूसियात हम ऐद साजी के लिए रब ताला से तलब करते हैं, इनका अपने आप में पैदा करना भी ज़रूरी है, क्योंकि जिनके मबाइन ऐद हो रहा हो, दोनों में खसूसियात का होना नागज़ीर है। अगर एक में खसूसियात नहीं होगी तब भी ऐद नहीं निभाया जा सकता। एक गैर मज़हब जिसका मज़हब तो यकीनन होता है, उसे इसके मजहबी अखलाक पर तो बासानी लाया जा सकता है, और वो अखलाकियात फितरत इंसानी से मुताबिकत भी ज़रूर रखते हैं, और इसका जज़ा और सज़ा का मजहबी तसव्वुर तरगीब के ज़रिए उसे बद अखलाकी की तरफ जाने भी नहीं देगा। मगर जिस किसी का मज़हब हो ही ना, इसकी तरबियत और बातनी इस्लाह जिस पर ताज़ीर भी लागू नहीं हो सकती, इसकी किन बुनियादों पर तरबियत हो सकेगी? क्योंकि ताज़ीर का इतलाक़ तो ज़ाहिरी अमल पर होता है। मैं रब करीम का हुक्म जानकर
اپنے آپ کو کعبۃ اللہ کو عزت دینے کا پابند سمجھتا ہوں، ورنہ عمارتوں سے بھی کوئی سروکار نہیں۔ اگر محض زیارت سے رب راضی ہوتا تو ابو جہل اور ابو لہب تو ہر روز زیارت کرتے تھے۔ ہمیں اپنی خواہش کے لیے نہیں، رب کریم کی رضا کے پیش نظر حج اور عمرہ کرنا چاہیے، اور غور کرنا چاہیے کہ رب تعالیٰ کی رضا کا کب، کس وقت اور کیا تقاضا ہے۔ جہاں لوگ لاج اور بھوک سے مر رہے ہوں تو تب وہاں افراد کی بھوک مٹانا اور علاج کروانا فرض ہے یا حج یا عمرہ؟ اگر میرا رب کعبۃ اللہ کے علاوہ کسی اور عمارت، پہاڑ یا درخت کی زیارت کا حکم دے دیتا تو تب میں وہاں وہی کرتا جو میرا رب چاہتا۔ میرے نزدیک کعبہ کی حیثیت بھی اس وجہ سے ہے کہ اسے حیثیت میرے رب تعالیٰ نے دی ہے۔ ہماری عبادات کا مقصد معاملات کی درستگی ہے، ورنہ تو ہماری عبادات رب کریم کو کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی۔ عبادت سے خوف خدا، قرب الہی اور عاجزی پیدا ہوتی ہے۔ خوف خداوندی کا تصور غلط کاموں اور نازیبا حرکتوں سے روکے رکھتا ہے، اور رب تعالیٰ کے قرب کا ذوق اچھے اور بھلائی کے کاموں کی طرف مائل رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ عبادت عاجزی پیدا کرتی ہے۔ جو جتنا زیادہ عاجز ہوگا، اساس کی بنیاد پر اس میں خدمت کا جذبہ برقرار رہے گا۔ عبادت کے دو مقاصد ہیں: سوچ کا مثبت اور اجتماعی ہو جانا یعنی روحانی ترقی، اور پورے قرآن کے دو مقاصد ہیں: روحانی و تمدنی ارتقاء، جن میں روحانی ترقی زندگی کا ایک پہلو ہے اور تمدنی ترقی دوسرا، جو روحانی ترقی کے ساتھ لازم و ملزوم ہے۔ روحانی ترقی کے بغیر تمدنی ترقی اور تمدنی ترقی کے بن روحانی ترقی ممکن نہیں۔ اس لیے قرآن میں صلاۃ اور زکوٰۃ کا بار بار تذکرہ آیا، جو پورے قرآن کا مقصد ٹھہرا۔ ہمارا اپنے رب کی عبادت کرنے کا مقصد تو ٹھہرا ہی یہ کہ ہم اس کی مخلوق کے لیے کردار ادا کریں۔ جس طرح عبادت میں کمی کوتاہی کی وجہ سے احساس ہوتا ہے، اسی طرح یہ کیسے ممکن ہے کہ مخلوق کی حق تلفی ہو رہی ہو اور ہم کسی کردار کا تعین نہ کریں؟ وہ اس لیے کیونکہ حقوق العباد بھی رب کریم کا ہی حکم ہے۔ عیدوں اور تہواروں کو منانے کا رواج نبی سرکار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین نے دیا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روشن خیال ہونے کی دلیل ہے۔ عبادت کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اچھا گمان، صاف نیت اور اجتماعی سوچ کی تعمیر و ترقی چاہتا ہے۔ بے شک نماز، روزہ اور تمام عبادات کا مقصد روحانی ترقی ہے، مگر روحانی ترقی کا ظاہر ہونا عبادت سے نہیں بلکہ عبادت کے نتیجے میں رب تعالیٰ کی راضی اور ناراضگی، خوف خدا اور قرب الہی کو محسوس کرنے سے ہے۔ میرے نزدیک سستی پر غالب آ جانے کا نام تہجد ہے، اور صلاۃ تہجد اس وقت یعنی کہ آدھی رات غنودگی کے عروج کے وقت میں سستی کو چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہو جانے کا نام ہے۔ اس لیے تہجد تمام بڑے لیڈرز یعنی اجتماعی مشن رکھنے والوں پر فرض تھی اور ہے۔ اللہ کی عبادت کا وسیع مفہوم اس کی اطاعت یعنی کہ فرما برداری، یعنی نظام فطرت کا سیاسی غلبہ قائم کرنے کی جد و جہد ہے۔ جب رب تعالیٰ ہی کی مدد کے بن ممکن نہیں، اور یہ جد و جہد درست رستے یعنی کہ حکمت عملی کی متقاضی ہے، جس کا نتیجہ انبیاء اور اپنے مقصد میں کامیاب لوگوں جیسی کامیابی حاصل کرنا ہے۔ عبادت اور ریاضت کے ذریعے رب تعالیٰ پر بھروسے کا تصور بے بس اور مایوس نہیں ہونے دیتا، اور حوصلہ مند شخص ہی اچھے گمان کی بنیاد پر اپنے بڑے مشن مطلب کہ انقلاب لانے میں کامیابیوں سے مکنار ہو سکتا ہے۔ نماز کو میں محض رسم نہیں سمجھتا، نہ مانتا، البتہ روح کے ساتھ ضرور مانتا ہوں۔ اس رسم کا ادا کرنا روح کے مطابق توجہ پر مرکوز اور مبذول رکھتا ہے۔ باجماعت ادا کرنے پر یہ رشتہ ایسا مضبوط اور دائمی ہوتا ہے
کہ پہلے اور بعد میں آنے والے یکجا اور یکجان ہو کر موتیوں کی مالا بن جاتے ہیں۔ تو دوستو، اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والے ایک ساتھ آپ کو بآسانی ملتی رہیں، اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اسلامی تعلیمات کا نالج زیادہ سے زیادہ لوگوں کو مل سکے۔